अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी अमला। जी, आज हम बात करेंगे तस्वुर इस्म अल्लाह ज़ात का वो राज जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले जनाब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सीना मुबारक में नाज़िल फरमाया, सीना मुबारक में उतरा और आदम मसजूद मलाइका बने। उरफा ने अपनी किताबों में लिखा, हज़रत सुल्तानुल आरफ़ीन बुरहानुल वासिलीन मुक्तदाए कामिलीन फ़नाफ़ि ज़ात ऐन याहू हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अज़लो अबद वाले दिन, अज़ल वाले दिन खुदाए बुजुर्गो बरतर ने, परवरदिगारे बहरो बर ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला शानुहु ने वो कुन्तु कंज़न मख्फिया का छुपा हुआ खजाना, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो इसम जो छुपा हुआ खजाना है। अल्लाह ने जब उसको दुनिया में भेजने का अपना इरादा फरमाया तो अल्लाह ने अपने फरिश्तों से कहा कि मैं अब दुनिया में अपना नायब, अपना जानशीन मुकर्रर करूँगा। फरिश्तों ने कहा, या अल्लाह, ऐसा जानशीन बनाएगा जो दुनिया में फसाद करेगा। यानी फरिश्ते पहले ये मुशाहदा कर चुके थे, क्योंकि उन्होंने देखा था पहले दुनिया में जिन्नात थे, उनकी खून रेजियों की वजह से, उनके फसादात की वजह से अल्लाह ने जिन्नात को ख़त्म किया था। तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बना भी इन चार चीज़ों से रहा था, आग, हवा और मिट्टी, पानी। और ये चारों चीज़ें आपस में मुखालिफ हैं, आग, हवा, मिट्टी, पानी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इंसान को अपने कुदरत के हाथों से तख्लीक फरमाया। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताबों में लिखते हैं कि जब खुदाए बुजुर्ग ने आदम का शाहकार तैयार फरमाया और आदम का वो बुत तैयार करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों को बुलाया। ये कुरान मजीद और हदीस शरीफों में सारा वाक़या मौजूद है। आरफ की नज़र से ये वाक़या इसलिए आरफ की ज़ुबान से बयान कर रहे हैं, अल्लाह के वली वो आरफीन होते हैं जिन्होंने इस वाक़यात को अपने नूर की नज़र से देखा होता है। वो अपने नूर की नज़र से उस वाक़या को देखते हैं, मुशाहदा करते हैं, तजर्बे में लाते हैं, फिर वारद करते हैं, फिर लोगों को बयान करते हैं। ये अल्लाह के वली की बात कर रहा हूं, जो अल्लाह के आरफीन, आरिफ कहते हैं वो बंदा जिसको अल्लाह का इरफान यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पहचान हो गई हो। सुल्तान बाहू वो हस्ती हैं जो रूए ज़मीन के आरफों के बादशाह सुल्तानुल आरफीन है, और ये लक़ब उनको बारगाह नबवी से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया है। सुल्तान बाहू फरमाते हैं, जब अल्लाह ने अपना पूरा शाहकार आदम तैयार किया और ये कुरान मजीद में आया, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, बेशक हमने इंसान को खूबसूरत आसान तरीक़ों से ढाल कर पैदा किया, खूबसूरत बनाया। और जब आदम तैयार हुआ और फरमाया, इन्नल्लाह ख़लक़ आदम अला सूरतिही, के बेशक हमने आदम को अपनी शक्ल पर पैदा फरमाया, अपनी सीरत पर पैदा फरमाया। यानी मैंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल को, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो वो शक्ल जो अल्लाह ताला की वो बेसूरत होकर भी कह रहा है कि मैंने अपनी सूरत पर इसको पैदा फरमाया। आदम अलैहिस्सलाम जब बने तो फरिश्तों ने कहा कि या अल्लाह, ये इतना बड़ा बुत बना दिया तो क्या हुक्म है? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, या मलाइकातु तिस्जुदु ली आदमा, ए फरिश्तों आओ मेरे आदम को सजदा करो। पहले फरिश्तों ने सजदा नहीं किया था, रूह भी अंदर गई तो परेशान थी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना जो इस्म अल्लाह ज़ात का राज था वो आदम अलैहिस्सलाम के कल्ब में उतार दिया, सीना में उतार दिया। ये सजदा आदम को नहीं था, जिस्म को नहीं था, सजदा इस्म को था। अल्लाह ताला ने आदम को तख्लीक करने का ये मकसद था कि वो इसम जो था खुदा का अज़ली व अबदी इसम अल्लाह ने आदम के दिल में लगा दिया और आदम का दिल इसमें अल्लाह ज़ात से मुनव्वर कर दिया। ये जो आप मेरे साथ देख रहे हैं इरफान किताब है, जो मेरे दादा मुर्शद फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है। ये कह लें कुरान मजीद का, ये इरफान का कुरान मजीद का वो तर्जमा है ये कि जिससे कुरान के असल आपको कुरान का पता चलेगा, कुरान हमें क्या कहता है। ये कुरान और हदीसों का असल ज़ख़ीरा
کہہ لیں ان کا نچوڑ جو انہوں نے یہ عرفان میں لکھا. یہ اسم اللہ ذات کی میں آپ کو زیارت کرواتا ہوں. یہ اسم اللہ ذات جو اللہ نے آدم علیہ السلام کے دل میں لگایا. آدم جو دنیا کا پہلا شخص تھا اور اللہ کا پیغمبر تھا, نائب خدا تھا, اس کے دل میں یہ اسم اللہ ذات اللہ تعالیٰ نے لگایا اور پھر فرشتوں کو حکم دیا, فرشتوں اس کو سجدہ کر دو. اور دوسری بات, فرشتے بھی اس راز کو نہ جان سکے جو راز اللہ نے انسان کو عطا فرمایا. کیا راز تھا؟ اسم اللہ ذات. وہ فرشتوں کو بھی, اس لیے تو انسان کو اشرف المخلوقات کہا گیا. اور ایک حدیث میں قدسی میں آتا ہے, علی انسان و سری و ناصر رہو, یہ میرا بھید ہے, میں اس کا بھید ہوں. تو اللہ نے وہ جو بھید والی بات تھی نا, وہ اللہ رب العزت نے انسان کو عطا فرمائی, یعنی اسم اللہ ذات کا ہمراز انسان بنایا. پھر آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے آدم سے پوچھو کیا پوچھنا ہے. آدم علیہ السلام سے جو پوچھ رہے تھے آدم اس کا جواب دے رہے تھے. فرشتوں نے جو جو سوال کیا حضرت آدم نے جواب دیا. جب حضرت آدم نے سب سوالوں کے جواب دے دیے, فرشتوں نے کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. فرشتوں نے کہا مولا تو پاک ہے, تو ہر طرح کے گناہوں سے عیبوں سے پاک ہے. اے اللہ ہمارے پاس تو وہی علم ہے جو تم نے ہمیں عطا فرمایا ہے. تو اللہ رب العزت کی فرشتوں نے بھی اس تسبیح کے ساتھ حمد بیان کی آدم کے شاہکار کو دیکھتے ہوئے. آدم اللہ کا وہ شاہکار, وہ طلسم اعظم تھا کہ جس نے دنیا کو حیران کر دیا. پھر حضرت آدم علیہ السلام سے وہ اسم اللہ ذات ٹرانسفر ہوتا ہوتا انبیاء سے چلتا چلتا اپنی اپنی صفات میں ظاہر ہوتا ہوتا وہ جناب عیسیٰ مسیح علیہ السلام تک آیا. پر وہاں تک جب اسم اللہ ذات کا وہ راز آیا, وہ صفاتی شکل میں تھا, ذاتی شکل میں نہ تھا. ابھی صفات تھا, ذات میں وہ پھوٹا نہیں تھا, یعنی وہ ابھی اس میں صفات میں تھا. تمام انبیاء میں آیا, صفات میں آیا, ابھی وہ حجاب کا پردہ نہ اٹھا تھا. وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جب اسم اللہ ذات 40 سال غار ہرا میں وہ مراقبہ و گیان کر کے جب محمد عربی نے اپنے دل کو دیکھا, وہ تمام حجابات اٹھ گئے, وہ صفات سے نکل کر ذاتی اسم اللہ ذات محمد مصطفیٰ کے دل میں چمکا, دمکا. محمد مصطفیٰ کو حکم ہوا اقرا پڑھ, فرمایا مجھے پڑھنے کی حاجت نہیں رہی, فرمایا پڑھے تاکہ قوم کو پتہ چل جائے آپ کے قلب سلیم پر ہم نے کون سا اسم خدا کر دیا ہے. میرے نبی نے دل کو دیکھا, دھیان کیا تو کہا اللہ. حضور نے اقرا بسم ربک الذی خلق, حضور نے اپنے رب کا وہ اسم اللہ ذات پڑھا. جب محمد مصطفیٰ نے فرمایا اللہ اتنی بات کہنی تھی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر اسم مبارک میں گم ہو گیا, اور جناب محمد رسول اللہ پر وجد سی کیفیت طاری ہو گئی. میرے بھائیوں, یہ وہ اسم اللہ ذات کا راز ہے جو آدم علیہ السلام سے چلا, صفات در صفات نبیوں میں ہوتا ہوا محمد عربی میں ذات بن کر چمکا, محمد رسول اللہ میں صفات سے بالا تر ہو کر چمکا. اس لیے جب ذاتی طور پر محمد مصطفیٰ کو اسم اللہ ذات ملا, اللہ نے محمد کو امام الانبیاء, امام الاولین, امام الآخرین, سید الاولین, سید الآخرین, روز محشر کا بھی دلہ, دنیا کا بھی دلہ, دنیا کا بھی آقا و مولا, اور میدان حشر کا بھی آقا مولا, اور جنت کا بھی آقا و مولا, اور اپنا محبوب و حبیب اللہ نے اپنے رسول کو بنا لیا. کیوں؟ اس لیے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ شخصیت ہے کہ جن کے دل میں اسم اللہ ذات پوری آب و تاب سے چمکا, دمکا. پھر انہوں نے اسم اللہ ذات کا دروازہ کھول دیا, اور وہ سینہ بسینہ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام سے, امام حسنین کریمین علیہ السلام سے, غوث اعظم سلطان باہو اور دیگر کلاشی شریف فقیر نور محمد صاحب, فقیر عبدالحمید صاحب اور دیگر اولیاء اللہ سے چلتا چلتا اللہ کے فقراء کے سینوں میں آ کر چمکا, دمکا.
پھر اللہ کے ولیوں کو وہ اللہ نے مقام عطا فرمائے کہ دنیا حیران ہے اور حیران ہے. ایسی ایسی کراماتیں دکھائیں, ایسی ایسی اولیاء اللہ نے اپنے مشاہدات و تجربات و کرامات دکھائے کہ لاکھوں دنیا کو انہوں نے اسلام کی دولت سے, ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا. میرے بھائیوں, یہ آدم علیہ السلام سے اس میں اللہ ذات کا راہ چلا. بس بتانا یہ ہے عیسیٰ مسیح تک یہ صفاتی رازوں میں تھا, ذاتی مقام میں نہ چمکا تھا. بس محمد عربی میرے اور آپ کے جو پیغمبر ہیں ان کے سینہ میں اسم اللہ ذات بن کر چمکا. ادھر اسم اللہ ذات بن کر چمکنا تھا. محمد مصطفیٰ نے چاند کو اشارہ کیا, چاند دو ٹکڑے ہوا. سورج کو اشارہ کیا, محمد مصطفیٰ کے اشارے سے ڈوبا سورج پلٹ آیا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 انگلیوں سے 5 چشمے جاری کیے. یہ سب کرامات تو معجزات میرے اور آپ کے پیغمبر جناب محمد کو اسم اللہ ذات کی بدولت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے. میرے بھائیوں, قربان جائیں سلطان باہو پر کہ جنہوں نے وہی اسم اللہ ذات جو ان کو نبوت سے ملا اور ولایت علی سے چلتا ولایت سلطان باہو میں آیا, وہ اسم اللہ ذات کا پر نور راز آج ہم تک آیا. اللہ رب العزت ہم سب کو تصور اسم اللہ ذات کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے اپنے مرشد کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرشد کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.